नाज़रीन, कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी की आज़ाद कश्मीर में अमन व अमान ख़राब करने और शरपसंदी फैलाने की मनसूबाबंदी का भांडा फूट गया है। कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी की मनसूबाबंदी का भांडा फूट गया। कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी के शरपसंद रुकन हमीद कश्मीरी और साजिद आज़म की शरंगेज़ ऑडियो लीक मंजरेआम पर आ गई है। कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी के मेंबरान की ऑडियो लीक ने कलअदम कमेटी के पुरअमन होने के दावों की कलई खोल दी है। ऑडियो लीक में कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी का कारिंदा साजिद आज़म कह रहा है कि मेरे साथ 500 राइफल्स वाले हैं जो मुकम्मल जंगजू तैयार हैं। ऑडियो लीक में कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी के शरपसंद ओहदेदार रावला कोट की तरफ पेशकदमी जैसे घिनौने अज़ाइम का इजहार कर रहे हैं। साथ ही वो ये दावा भी करता सुनाई देता है कि रावला कोट पहुँचकर असीर साथी रिहा करवाएंगे। माहिरीन के मुताबिक कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी के कारिंदों की ऑडियो लीक ने उनके पुरअमन होने का सारा भांडा बेनकाब कर दिया है। अपडेट कर रहे हैं आपको कि कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी की आज़ाद कश्मीर में अमन व अमान ख़राब करने की और शरपसंदी फैलाने की मनसूबाबंदी का भांडा फूट गया। कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी के शरपसंद रुकन हमीद कश्मीरी और साजिद आज़म की शरंगेज़ ऑडियो लीक सामने आ गई हैं। कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी के मेंबरान की ऑडियो लीक ने कलअदम कमेटी के पुरअमन होने का दावे की कलई खोल दी है। कश्मीरी रहनुमा माजिद खान हमारे साथ मौजूद है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, अभी ये जो ऑडियो लीक सामने आई हैं जिसमें शरंगेज़ी फैलाने का भी फितना सामने आया है और ये सारी कलई खोल दी गई है कि जो जॉइंट एक्शन कमेटी है जो ये दावा करी थी कि हम पुरअमन और सिर्फ अपने मुतालबात के लिए सड़कों से निकले हैं, आप किस तरह देखते हैं आप इस ऑडियो लीक को? देखें, ये इस बात की गमाजी करती है कि इनके पास बड़े लेटेस्ट वेपन्स हैं और ये उन वेपन्स को जिस तरीके से इन्होंने पुलिस के या सिक्योरिटी एजेंसीज के लोगों को गोलियां मारी, इसकी तमाम ऑडियो वीडियो विजुअल्स आप सब ने देखे। ये सिर्फ एक लिबादा इन्होंने ओढ़ा हुआ। जिस तरीके से शरंगेजी इनके कारिंदे ना सिर्फ यहाँ पर बल्कि बैरून दुनिया में भी इस वक्त कर रहे हैं और जिस तरीके से वो पाकिस्तान को और हमारे इदारों को मलाइन करके डिफेम कर रहे हैं और फिर ऊपर से उन्होंने एक लिबादा ओढ़ लिया है कि हम अमन सफेद झंडे लेके बाहर आएंगे। मैं समझता हूँ कि रोज़ अव्वल से उनका मकसद इंतशार था और अगर इंतशार नहीं था तो डायलॉग प्रोसेस को मुअत्तल करके एहतजाज का रास्ता इख्तियार करना ये कहीं कभी दानिशमंदी का बात नहीं थी। कितने लोगों को आज इन्होंने खवातीन को अपनी ढाल बना लिया, बच्चों को अपनी ढाल बना लिया। मैं समझता हूँ कि अपने मकासद की तकमील के लिए इन्होंने मासूम बच्चों और खवातीन को अपनी ढाल बना के और उसके पसे पर्दा इनके पास जो वेपन्स हैं, जो इनके पास दीगर चीज़ें हैं जिससे ये सिक्योरिटी एजेंसीज को स्ट्राइक करना चाहते हैं। जिस तरीके से उन्होंने रावला कोट हॉस्पिटल में एक सब इंस्पेक्टर की डेड बॉडी को लीच किया, मैं समझता हूँ कि इनकी दरिंदगी और सफाकी का इससे बदतर मिसाल नहीं मिल सकती। मैं ये सारे के सारे लोग एक जत्था है, चंद लोग हैं, इन्होंने मासूम लोगों को वरगला के यहाँ बिठाया हुआ है और अपने नापाक मकासद के हसूल के लिए ये सारा मामला कर रहे हैं। सही। अच्छा सर, उनके पास ऑलरेडी एक प्लेटफॉर्म है जिससे वो नौजवानों को अपनी इस कमेटी में शामिल करते हैं, उनका ब्रेन वॉश करते हैं। इस तमाम सूरत हाल पैदा होने से पहले क्या वहाँ पर इस चीज़ की अवेयरनेस आम शहरियों को दी गई या अब क्या इक़दामात उठाए जाएंगे कि मज़ीद जो नौजवान हैं वो इस तरफ वरगला करना है? ये जब भी स्लीपर सेल्स चलते हैं या प्रॉक्सीज रन होती हैं, इसमें जो हथियार इस्तेमाल किया जाता है वो ये यंग माइंड को डाइवर्ट करने का किया जाता है। ये पूरी प्लानिंग के तहत इन्होंने ये सारा निज़ाम किया और उसके बाद इन्होंने उनकी बेरोजगारी का या उनके अनएम्प्लॉयमेंट का बेनिफिट लिया और लेके इन्होंने इस सारे निज़ाम को तबाह करने के लिए उनको वहाँ ला के खड़ा कर दिया जहाँ से इनको भी अंदाजा है कि इसके पीछे रास्ता कोई नहीं है। अब ये अपनी सेफ्टी के लिए उनको अपनी ढाल बना रहे हैं, जो मैं समझता हूँ कि सरासर ज्यादती है। इनके नापाक अज़ाइम जब बेनकाब हुए, जब सिक्योरिटी एजेंसीज ने इनके लोगों को पकड़ा जिनकी रॉ के साथ कनेक्शंस थे, तो इससे एक बात बिल्कुल क्लियर होगी कि हिंदुस्तान किस हद तक इन्वॉल्वमेंट कर रहा है यहाँ के मामलात को ख़राब करने में। तो इंशाअल्लाह हम अपनी सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ हैं और इंशाअल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि जल्द रियासत के अंदर अमन दोबारा बहाल होगा। सही। अब ये ऑपरेशन वहाँ पर कितनी देर तक मज़ीद जारी रह सकता है और ये जो कमेटी है जॉइंट एक्शन कमेटी, किस हद तक इस पर काबू पा लिया गया है? अभी तो जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं वो रिस्ट्रेन शो कर रही हैं कि मिनिमम कोलैटरल हो, लेकिन ये क्योंकि इनके पास बड़े जदीद वेपन्स हैं, इनके पास आप देखें कि पूरे रियासत में इंटरनेट की सर्विस बंद है, लेकिन इनके पास जो कनेक्शंस हैं उससे ये अपने आप को लाइव कवरेज दे रहे हैं।
تو یہ اس بات کی غمازی ہے کہ ان کے مطلب دے آر فائٹنگ اگینسٹ دا اسٹیٹ. تو اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ کبھی بھی برداشت نہیں کی جا سکتی. یہ وہ چیز عوامل ہیں جو عرصہ دراز سے اس پرامن ماحول کو برباد کرنا چاہتے تھے. اور ابھی دیکھیں یہ ایک بڑی اوپن اینڈ شٹ چیز ہے کہ ہندوستان نے سندھو 2 کا بدلہ لینے کے لیے جس بھی ہتھ کنڈے کو اڈاپٹ کیا. آپ ان کے میڈیا چینلز کو دیکھ لیں, جس طریقے سے وہ بیشنگ کر رہے ہیں, جس طریقے سے وہ پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہیں, جس طریقے سے ان کے ایجنٹ بیرون دنیا میں پاکستان کو ڈیفیم کرنے میں اپنا رول پلے کر رہے ہیں. اور انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ ہمارے لوگ ان کے اعلی کار بن رہے ہیں اور وہ ریاست کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑی نازک صورتحال ہے. اس کو بڑی جو ہماری سیکورٹی ایجنسیز ہیں وہ اس بات کو دیکھ رہی ہیں کہ اس پہ منیمم کولیٹرل کی طرف جایا جائے, کسی بڑے نقصان کا پیش خیمہ ثابت نہ ہو. یہی وجہ ہے کہ وہ ریسٹرینٹ شو کر رہے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ لوگ واپس پرامن طریقے سے اپنے واپس جگہوں چلے جائیں, تاکہ یہ جو لوگ ہیں جن کا مقصد دہشت گردی ہے, انتشار ہے یا فساد ہے, تو پھر ان کے اوپر قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا. صحیح. اچھا سر, جب انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ لیگل پروسیس کے تحت پراپر طریقے سے آپ الیکشنز لڑیں اور اس کے بعد اپنی کیمپین چلائیں اور پھر آپ اسمبلیز میں آئیں, تو یہ چیز ان کی جانب سے کیوں مانی نہیں جا رہی, جبکہ وہ ان کی تعداد بھی اچھی خاصی ہے اور وہ اچھے طریقے سے اپنا پولیٹیکل جو ہے اسٹیٹس بلڈ اپ کر سکتے ہیں, اپنا نیریٹو پھیلا سکتے ہیں, تو لیگل طریقے سے کیوں اسمبلیوں تک نہیں پہنچا جا رہا ان کی جانب سے؟ طریقے سے اگر وہ جائیں گے تو جن لوگوں نے ان کو اس مقصد کے لیے لگایا وہ ان کا مقصد تو پورا نہیں ہوتا. یہ تو روز اول سے کہہ رہے ہیں, اگر ان کی تقاریر سنیں کہ الیکشن نہیں ہوگا, ہم نہیں ہونے دیں گے, یہ ڈیموکریٹک پروسیس کو ڈیریل کرنا چاہتے ہیں, تو بیسک مقصد انتشار ہے. انتشار کے آگے تمام تدبیریں فیل ہو جاتی ہیں. جب مقصد آپ نے ریاست کے امن کو برباد کرنا ہو, جب آپ نے اپنے ملک کو آزمائش میں ڈالنا ہو, تو پھر آپ کے لیے باقی سب چیزیں سیکنڈری ہیں. صحیح. اچھا سر, ابھی ریسنٹلی بھی ان کے ساتھ ان کے مطالبات کے اوپر مذاکرات جاری ہیں؟ دیکھیے, شاید کوئی مقامی لوگ بیک چینلز کے اوپر لگے ہوئے ہیں, وہاں کے جو لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اس علاقے کے امن کو تباہ نہ کیا جائے. لیکن انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ یہ لوگ کبھی دھرنا منسوخ کرتے ہیں, کبھی دوبارہ قائم کر لیتے ہیں, پھر خواتین بچوں کو ڈھال بنا لیتے ہیں, پھر وہاں کے جو معصوم ذہن ہیں ان کو یہ پراگندہ کرتے ہیں, ان کو یہ ڈائیورٹ کرتے ہیں, اینٹی اسٹیٹ اسپیچز کرتے ہیں, لوگوں کو جذبات کو ابھارنے کے لیے یہ جس قسم کی اسپیچز کر رہے ہیں. آپ دیکھیں, اپنی جان بچانے کے لیے, اپنے آپ کے لیے سیف پیسج لینے کے لیے, اس پیسے کو لیجیٹمائز کرنے کے لیے جو بیرون دنیا سے یا کسی اور ذریعے سے ان کے پاس آیا ہے, یہ سارے ہتھ کنڈے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اسٹیٹ جو ہے وہ ریاست کے امن کو کبھی بھی کسی کے ہاتھ میں کھلواڑ یا کھلونا نہیں بننے دے گی. اچھا صحیح ہے. یہ بتائیے گا کہ وہاں کے بھی جو معاملات زندگی عام آدمی کے لیے وہ کتنی افیکٹ ہو رہی ہے, کیا سب کچھ نارملی چل رہا ہے؟ کیونکہ ایک اور آڈیو لیک ہوئی تھی, اس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ بچوں کو اسکول نہ بھیجیں, تو کس طرح کے حالات ہیں اس وقت؟ دیکھیں, ان کا تو مقصد ہی میں نے آپ کو کہا نا کہ انتشار ہے. انتشار میں پھر سب تدبیریں جو ہیں وہ فیل ہو جاتی ہیں. ہاں, آزاد مظفر آباد, باقی میر پور, یہ سب ٹریفک یہاں پر رواں دواں ہے. تھوڑی شاپس کیونکہ لوگ ابھی نہیں کھول رہے, وہ ایک ایشو کی جگہ پر برقرار ہے. لیکن اوور آل جو ہے کوئی بڑا لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ یہ ایک جگہ پر کنفائنڈ ہے اور یہ وہاں سے اپنی اجارہ داری یا اپنی جو انتشاری سوچ ہے اس کو پروان چڑھانے کے لیے یہ معصوم لوگوں کو ڈھال بنا رہے ہیں. صحیح. اچھا سر, ان کے جو ٹھکانے ہیں ان کا پتہ لگایا جا سکا ہے, جو ان کا مرکز ہے جہاں سے ٹریننگ ہوتی ہے؟ دیکھیں, ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو ہر چیز کا علم ہے. تو میں سمجھتا ہوں کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو ابھی ٹائم کے اوپر یوز کیا جائے گا. اس وقت میں نے آپ کو عرض کیا کہ ہر آدمی کی خواہش ہے کہ کم سے کم نقصان کی طرف جایا جائے. یہ لوگ کیونکہ انہوں نے اب ورنریبلز کو ڈھال بنا دیا ہے, یہ چاہتے ہیں کہ ان کے جو ناپاک مقاصد ہیں ان کی تکمیل کے لیے بچے اور خواتین استعمال ہوں. کیونکہ مقصد جو ہے, میں نے آپ کو پہلے دن کہا کہ ڈائیلاگ کبھی بھی نہیں تھا. عوامی مسائل کا حل کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے جو نہ چاہتا ہو, لیکن ان کا مقصد انتشار تھا اور یہ ریاست کو دھکیل کے انتشار کی طرف گریجولی لے کے چلے گئے ہیں. یہ اب خود بھی بند گلی میں ہیں اور انہوں نے ان لوگوں کو بھی بند گلی میں ڈال دیا ہے, لیکن یہ صرف اپنے لچھے دار تقریروں سے لوگوں کو لبھا رہے ہیں, جس کی وجہ سے یہ سارا ایک اس وقت کیوٹک پوزیشن ہے.
صحیح. اچھا سر، جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ انتشار کی طرف اس وقت یہ تمام معاملات کو دھکیل چکے ہیں، لیکن یہ خود بھی کمزور ہے کیونکہ ان کے کافی جو لیڈرز ہیں وہ بھی پکڑے گئے ہیں، آڈیو بھی لیکس ہو رہی ہیں اور سیکیورٹی فورسز بہت اچھا آپریشن کر رہے ہیں وہاں پہ. ابھی پیچھے ہٹنے کے لیے ابھی بھی یہ مطالبات پہ بات کریں گے یا سٹل انتشار پر ہی آمادہ کر رہے ہیں؟ ہمارے ساتھ موجود تھے کشمیر رہنما ماجد خان، اور ابھی ہم آپ کو اپڈیٹ کریں تازہ ترین صورتحال کے حوالے کہ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی آزاد کشمیر میں امن و امان خراب کرنے اور شرپسندی پھیلانے کی منصوبہ بندی کا بھانڈا پھوٹ چکا ہے. کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے شرپسند رکن حمید کشمیری اور ساجد اعظم کی کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے جو شرپسند ہیں ان کی آڈیو لیک منظر عام پر آئی ہے، جس کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ممبران کی آڈیو لیک نے کالعدم کمیٹی کے پرامن ہونے کی دعووں کی قلعی کھول دی ہے.